کو मैंने अंगूर में चुबोया और उसके रस को जबान पे रख के मैंने जो लज्जत ली, कहा बस उस एक गलती का नतीजा है कि आज इस बच्चे ने इतनी बड़ी गलती की है। तो अगर इतनी छोटी माँ बाप गलतियां करते हैं तो बच्चे से इतना बड़ा गुनाह हो सकता है। हम तो रोज गलती करते हैं, सुबह शाम गलती करते हैं, बार बार गलती करते हैं, 1000 बार गलती करते हैं। हमारे बच्चों का क्या होगा? बच्चों को फिर क्यों इल्जाम देते हैं कि बच्चे गलत हो गए हैं? हमें अपने आप से कहना है हम कितने गलत हो। बाजीजो, क्या एक कतरा, ये एक कतरा अमानत का मसला, दीन का मसला, अगर याद रखो हमने सोचा भाई यही रहना है, यही दुनिया है, आखिरत नाम की कोई चीज नहीं है, तो बस ठीक है जो चाहो करो, लेकिन अगर आखिरत पर यकीन है तो वही करो जो खुदा चाहता है। अगर वही करो जो खुदा चाहता है। आज की रात हुर के लिए मंसूब है ना, हुर भी वही कर सकता था जो उसका दिल चाहता था, वही कर सकता था जो उमर साथ चाहता था, यजीद चाहता था। नहीं, मसाइब तक पहुंचने से पहले मैं चाहते हुर के हवाले से कहता चलूं, मेरे बच्चे जान जाएं हुर कौन है। हाँ, हुर के मसाइब तो पढ़े जाते हैं, लेकिन जब मसाइब पढ़े जाते हैं हम गिरिया कर रहे होते हैं, रो रहे होते हैं, लेकिन बच्चे ये समझते हैं हुर जमाने का सबसे बड़ा गुनहगार। हम ये समझते हैं कि हुर बदतरीन खलाइक था, बहुत बुरा इंसान था। हाँ, हुर बुरा था यजीद के लश्कर में था, हुर बुरा था। ये कम बुराई नहीं है कि यजीद के लश्कर में था, ये कम बुराई नहीं है कि यजीद के लश्कर का सरदार था, लेकिन उसके बाद हुर कुछ खूबियां रखता था जो खूबियां उसे यजीद के लश्कर से खींच कर लाई। कुछ खूबियां थी जो यजीद के लश्कर से खींच कर लाई। एक रात में उसने दुनिया को ठोकर मारी और आखिरत ले ली। अजीजों, एक रात में ठोकर मारी और आखिरत ले ली। हाँ, 2 किरदार ऐसे, एक उमर साद, एक हजरत हुर। उमर साद का बाप भी नबी का सहाबी था। अगर उसको शहरे रे का लालच दिया गया था और उस लालच पे उसने एक रात मानी, कहा हुसैन को कत्ल करना नहीं करूंगा मैं। कहा अगर कत्ल कर देगा शहर की गवर्नरी मिल जाएगी। लालच का ठीक है, एक रात का मौका दे दे। एक रात का मौका दिया गया। अब जो एक रात का मौका, इधर शहर रहे, उधर हुसैन की शहादत, समझ में नहीं आ रहा है। आखिर में फैसला कर ही दिया, हुसैन को कत्ल कर दूं, गवर्नरी मिल जाएगी, क्योंकि दुनिया कैश में मिल रही है, आखिरत उधार है। अजीजों, हम कई मर्तबा, ये उमर साद का तज़किया है, ये उमर साद का एनालिसिस है, हमारा और आपका नहीं, किसी मोमिन का नहीं है। कई मर्तबा जब दीन की बात करते हैं तो हमारे जहन में आता है मौलाना आखिरत देखी नहीं, कब्र के हाल से बाखबर नहीं, मौत क्या है, जज़ा क्या है, सजा क्या है, फिशारे कब्र क्या है। मौलाना जो सामने है वही मौजूद है, जो पीछे है उसकी कोई खबर नहीं। तो कैश मौजूद है उसे ले लो और जो उधार है उसे छोड़ दो। ये उमर साद का फैसला है, कातिल हुसैन का फैसला, किसी चाहने वाले का फैसला नहीं है, उमर साद का फैसला है। हाँ, उमर साद लानतों का तौक उसके गले में पड़ गया, लेकिन यही हुर है, उसने फैसला भी एक रात में किया तो नतीजे के अंदर हुर हो गया। यही वजह है कि बड़ी अच्छी बात कही खुमार बाराबंकवी ने। वो कहते हैं कि कब्र हुर पर कोई ऐ काश ये मिसरा लिख दे, कब्र हुर पर कोई ऐ काश ये मिसरा लिख दे, रात दोज़ख में तो जन्नत में सहर होती है, रात दोज़ख में तो जन्नत में सहर होती है। और हाँ, इसी हुर के लिए खतीबुल ईमान मौलाना ताहिर जरवली साहब ने भी बड़ी अच्छी बात कही थी। वो कहते हैं, इमाम हुसैन और हुर कहते हैं, लुटा हुआ सही फिर भी ये घर हुसैन का है, लुटा हुआ सही फिर भी ये घर हुसैन का है, बड़े बड़ों की जबीने और ये दर हुसैन का है, बड़े बड़ों की जबीने और ये दर हुसैन का है। अरे बहिश्त खींच ही लेगी हुरे दिलावर को, यजीदियों में घिरा है मगर हुसैन का है, यजीदियों में घिरा है मगर हुसैन का है। बाजीजो, अगर तहारत सिलसिले में होती है, अगर तहारत जहन में होती है, अगर पाकीज़ा सिलसिला होता है तो खिंचकर हुर की तरह चला आता है, खिंचकर हुर की तरह चला आता है। अजीजो, मेरे मौला को रास्ते में हुर मिला, मेरे मौला को जो रास्ते में हुर मिला, हुर भी प्यासा है, हुर का लश्कर भी प्यासा है। अब इमाम ने हुर को और हुर के लश्कर को सैराब किया, उसके जानवरों को सैराब किया। हुसैन क्या करबला के वाक़े से वाकिफ नहीं है? हुसैन क्या नहीं जानते हैं कि प्यास
کا سامنا ہوگا۔ حسین نہیں جانتے ہیں کہ فرات کے کنارے سے ہٹنا ہوگا۔ حسین وقت کا تقاضا یہی ہے، پانی بچا لو تاکہ سکینہ نہ بلکے۔ حسین تقاضا یہی ہے، پانی روک لو تاکہ علی اصغر کی پیاس کل ہرملا تیر سہ شعبہ سے نہ بجھائے۔ حسین پانی روک لو، تمہارے ساتھ تمہاری بہن کے دو چھوٹے بچے اور محمد بھی تو آئے ہیں، لیکن حسین پانی نہیں روکتے۔ ہر کو پانی پلایا، ہر کے لشکر کو پانی پلایا، حسین نے سب کو سیراب کر دیا۔ ہاں عزیزوں، یہاں تک کہ جب کربلا پہنچے ہیں تو یہی ہر ہے، حسین کے گھوڑے کی لجام پر ہاتھ رکھ دیتا ہے۔ حسین کہتے ہیں ہر جا تیری ماں تیرے غم میں بیٹھے۔ بس جیسے ہی حسین نے کہا اے ہر جا تیری ماں تیرے غم میں بیٹھے، بازیزو میں یہیں سے تو ہر کا احترام سمجھتا ہوں۔ ہر نے کہا اے آقا حسین، آپ کی جگہ اگر عرب میں سے کسی نے یہ کہا ہوتا تو جواب میں یہی جملہ کہتا، مگر میں یہ کیسے کہہ سکتا ہوں کہ جس کی ماں فاطمہ زہرا ہے، دختر رسول ہے، زوجہ علی ابن ابی طالب ہے، بس جزاکم اللہ خیر الجزا۔ وقت نماز جب آیا تو حسین نے کہا اے ہور، قاعدہ یہ ہے جو لشکر کا سردار ہوتا ہے وہ نماز پڑھاتا ہے، تو اپنے لشکر کی نماز پڑھا لے، میں اپنے ساتھیوں کو نماز پڑھاتا ہوں۔ اور ہاتھوں کو جوڑ کے کہتا ہے مولا وہ نماز ہی نہیں ہے جو فرزند زہرا کے پیچھے نہ ہو۔ اور نے حسین کے پیچھے نماز ادا کی، بجزاکم اللہ خیر الجزا۔ پہلی محرم دوسری محرم سے لے کے 9ویں محرم تک گزر گئی، دوسری محرم سے لے کے 9ویں محرم تک گزر گئی، یہاں تک کہ شب عاشور آئی۔ عزیزو شب عاشور، ارے یہ کون سی رات ہے؟ آخری رات ہے، اکبر کی آخری رات، علی اصغر کی آخری رات، علی اصغر کی آخری رات، اور محمد کی آخری رات۔ ارے پیاس سے بچے تڑپ رہے ہیں، بلک رہے، الاتش الاتش، بھئی یہاں نمازیں ہو رہی ہیں، عبادت ہو رہی ہے، وہاں یزید کے لشکر میں تلوار سے قتل کی جا رہی ہے، تیاری ہو رہی ہے، کل کی جنگ کی تیاری۔ لیکن ہو رہا ہے کہ خیمے میں ارے وہ تڑپ رہا ہے اور اس کے بعد ٹہل رہا ہے۔ ہاں صبح ہو گئی۔ اب جو صبح ہوئی تو ہر کو ساتھیوں نے دیکھا جسم کانپ رہا تھا، ہر کا جسم کانپ رہا تھا۔ اب جو ہر کو کانپتے دیکھا تو ایک مرتبہ کہا اے ہر، اگر ہم سے کوئی پوچھتا لشکر شام میں سب سے زیادہ بہادر کون ہے، ہم تیرا نام لیتے، یہ تجھے کیا ہو گیا ہے؟ ہر نے کہا میں اپنے آپ کو جنت و جہنم کے درمیان پا رہا ہوں، ادھر حسین ہے جنت ہے، ادھر یزید ہے جہنم ہے، بھائی اسی لیے کانپ رہا ہوں۔ آخر میں ہر نے وہ کیا جو ایک چاہنے والے کو کرنا چاہیے تھا۔ ہر نے کہا اے بیٹا مجھے مولا کے پاس لے چلو۔ بھائی کو تیار کیا، غلام کو تیار کیا، آنکھوں پہ پٹی باندھی، ادھر حسین چلے، عباس چلے، علی اکبر چلے۔ حسین نے کہا اے لال علی اکبر جاؤ ہر کا استقبال کرو۔ بیٹے نے کہا اللہ اکبر۔ ہر نے پوچھا لال خیر تو ہے؟ کہا بابا ہم شکل پیغمبر علی اکبر چلے آ رہے ہیں۔ ہر نے سلام کیا، ایک مرتبہ بیٹے کی آواز بلند ہوئی، رو لیجیے گا بچن جملے زحمت تمام، بیٹے کی آواز بلند ہوئی اللہ اکبر۔ کہا لال خیر تو ہے؟ کہا بابا ذرا احترام سے قدم بڑھانا، ذرا احترام سے قدم بڑھانا، اس لیے کہ علم بردار حسینی ابو الفضل عباس چلے آ رہے۔ لڑکے کی آواز بلند ہوئی اللہ اکبر۔ کہا لال خیر تو ہے؟ کہا بابا اب دیر نہ کرنا، بابا بہت دیر ہو چکی، اب دیر نہ کرنا، اپنے آپ کو قدموں پہ گرا دو، آقا حسین آ گئے ہیں۔ مولا کے قدموں میں سر رکھ دو۔ اور نے ایک مرتبہ اپنا سر قدموں میں رکھا، حسین نے اٹھایا، سینے سے لگایا، اور اس کے بعد عجب بات کہی اے ہور ایسے وقت میں ہمارا مہمان ہوا کہ ہم تیری کوئی خاطر نہیں کر سکتے، علی کا بیٹا ہے، فاطمہ کا لال ہے، بنی ہاشم کی خاطر و تواضع بڑی مشہور تھی۔ اور نے اپنا چہرہ پیٹ لیا، کہا اے مولا، اے مولا، ارے میرے سبب آپ بھوکے و پیاسے ہیں، غلام کو معاف کیجئے گا۔ اس کے بعد ہر نے کہا مولا غلام زادے کو اجازت دیجئے، بیٹے کو اجازت دلائی۔ امام کہتے ہیں اے ہور
ابھی تو مہمان ہے، اصرار بڑا، حر کے بیٹے کو اجازت دے دی حسین نے، حر کا بیٹا جنگ کرنے آیا، میدان میں پہنچا، رجس پڑی، بہت سے ظالموں کو قتل کیا، یہاں تک کہ جب زخمی ہو کر حر کا بیٹا زمین پر آیا، بیٹا جوان تھا، باپ بوڑھا تھا، بیٹے نے سلام آخر کہا، بابا سلام آخر لو، ارے حر پر کیا گزری، حر چلا تو لیکن قدم بڑھ نہیں رہے ہیں، یہاں تک کہ حر بیٹے کے قریب پہنچ گیا، لیکن جب قریب پہنچا کیا دیکھا، حر کا بیٹا اکیلا نہیں ہے، اس کے بیٹے کا سر ہے، حسین کا زانو ہے، حر پہنچا، سر پیٹ لیا، اے مولا ہٹ جائیے، ارے غلام کا سر ہے، آپ کا زانو ہے، غلام کا سر ہے، آپ کا زانو ہے، اے مولا ہٹ جائیے، امام اٹھتے، حر کا بازو تھاما، حر کو لے کر کنارے جاتے اور اس کے بعد کہتے اور یہ جوان بیٹے کی میت ہے، بوڑھا باپ نہیں اٹھا سکتا ہے، چلا جا، حر کو حسین نے بھیج تو دیا، میں کہوں گا اے مولا عصر عاشور علی اکبر تڑپ رہے ہوں گے، ایڑیاں رگڑ رہے ہوں گے، ارے کوئی نہ ہوگا جو حسین سے کہے گا حسین چلے جاؤ، جوان کی میت ہے، حسین چلے جاؤ، جوان کی میت ہے، بیٹا تڑپ تڑپ کر دم توڑ دے گا، یہاں تک کہ حر نے اجازت لی، بآخری جملے زحمت تمام، حر کا بیٹا شہید ہو چکا، اب حر کی باری آئی، حر میدان میں پہنچے، جنگ کی عزیزو، حر زمین پر آیا، ارے پیشانی سے خون بہ رہا تھا، حسین نے زانو پر سر رکھا، کہا حر تیری ماں نے کتنا اچھا نام رکھا تھا، تو دنیا میں بھی آزاد، آخرت میں بھی آزاد، اس کے بعد خون صاف کیا، خون صاف کرنے کے بعد حسین نے اپنے جیب میں ہاتھ ڈالا، جیب سے ایک رومال نکالا، یہ رومال حسین کا نہیں ہے، یہ رومال حسین کی ماں فاطمہ زہرا کا ہے، رومال نکالا، حسین نے زخم پہ ہاتھ رکھا، خون کا، حسین نے ایک مرتبہ حر کے زخم پر رومال سیدہ باندھ دیا، میں کہوں گا حسین آخری جملے، ارے سروں کو پیٹ لیجئے گا، ارے فاطمہ کا رومال حر کو مل گیا، لیکن آئے عصر عاشور، حسین کا پورا جسم زخمی ہے، اے فاطمہ آؤ، اے علی آؤ، حسین کے جسم پر رومال باندھو۔